السبعين قال فعلي المولى قال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي أنت مني بما قدر سلط هارون موسى إلا أنه لا نبي بعدي قال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي لا يحبك إلا مؤمن ولا يحبك إلا منافق إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز سامعین میں نے گزشتہ جمعہ سردار جنت جناب حضرت حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مناقب پر کچھ آپ کے سامنے عرض کیا تھا اور مواد بچ گیا تھا. اگر امام حسن مجتبیٰ پر دو جمعے اور لگاتا تب جا کر کہیں کام قریب پہنچتا تھا. لیکن آپ سے وعدہ کر چکا کہ اس جمعے مولا کائنات مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت عرض کروں گا, کیونکہ ان کی شہادت رمضان المبارک میں 17 رمضان المبارک کو, اور جب ان کا دن آئے تو ان کا تذکرہ تو ہونا چاہیے. جب جس کی شادی ہو ہار تو اسی کے گلے میں ڈالنا چاہیے, دوسرے کے گلے میں تو ہار نہیں ڈالا کرتے. اس واسطے میں نے آپ سے وعدہ کر لیا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر میں کچھ عرض کروں. اس سے پہلے کچھ بحثیں ایسی ہیں, لیکن جب میں نے کتابیں دیکھی تو علی اتنا وسیع ہے کہ میں 6 مہینے جمعے پڑھاتا رہوں تو علی ختم نہیں ہوں. جب میں نے کتابیں دیکھی میں نے کہا علی بہت وسیع ہے. ایک مسئلہ تو یہ ہے جناب, حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کا کعبے میں پیدا ہونے والا, اور نسبیت اور خارجیت سنیوں کے اوپر اس طرح غالب آ چکی کہ اب صحیح سنی جو ہے وہ بھی یہ بات کرتا ہوا گھبراتا ہے کہ علی کعبے میں پیدا ہوئے تھے. تو ہمارا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ کعبے میں پیدا ہونا فضیلت ہے. کعبے میں پیدا ہونا فضیلت ہے,
اور جناب علی مرتضیٰ کعبے میں پیدا ہوئے ہیں۔ امام حاکم رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی مستدرک کے حاکم میں کئی جلدوں میں حدیث کی کتاب ہے، میرے پاس موجود ہے، وہاں تذکرہ علی میں لکھتے ہیں کہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کا کعبے میں پیدا ہونا متواتر ہے۔ متواتر اس خبر کو کہا جاتا ہے جس کا کوئی انکار ہی نہ کر سکے۔ خانہ کعبہ میں ان کا پیدا ہونا متواتر ہے۔ اور اب یہ بات چل گئی ناسبیوں کے ہاتھ، انہوں نے کہا جی کعبے میں پیدا ہونا، اگر پہلے تو مانتے نہیں پیدا ہوئے ہیں، اگر مان بھی جاتے ہیں کہ پیدا ہوئے ہیں تو پھر کہتے ہیں کعبے میں پیدا ہونا کون سی فضیلت ہے؟ تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کا میں کہتا ہوں دماغ ٹھیک تھا۔ انہوں نے ازالت الخفا کی چوتھی جلد میں لکھا ہے، فرمایا فارسی زبان کی کتاب ہے، کعبے کے اندر پیدا ہونا میرے پیر علی کی فضیلت ہے۔ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کہاں پیدا ہوئے بھائی؟ کوئی جاہل خطیب اگر آپ کو بہلائے پھسلائے کہ یہ بات غلط ہے تو یہ اسی طرح ہے۔ شیخین کریمین حضور کے روضے میں دفن ہیں کہ نہیں؟ تو ایک طبقہ وہ ہے جو کہتا ہے کہ حضور کے روضے میں دفن ہونا فضیلت کوئی نہیں، انہوں نے حضور کے روضے میں شیخین کی تدفین کی فضیلت کا انکار کیا، تو انہوں نے ولادت کعبہ کے اندر ولادت کعبہ کی فضیلت کا انکار کر دیا۔ نہ بھائی نہ، ہم وہ بھی مانتے ہیں وہ بھی مانتے ہیں، ہم دونوں۔ شرح خصائص علی میں لکھا ہوا ہے، کئی کتابوں کے حوالے سے لکھا ہوا ہے، توجہ۔ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کے بچپن کی فضیلت تھی، پیدا ہونے کے بعد پہلی فضیلت کعبے میں پیدا ہوئے، اور دوسری فضیلت یہ کہ حضرت علی مرتضیٰ نے، توجہ بھائی، اس وقت تک کسی خاتون کا دودھ نہیں پیا جب تک کہ حضور نے اپنا لعاب پاک علی کے منہ میں نہیں ڈالا۔ والدہ نے سینے کے ساتھ لگایا، منہ ہٹا لیا، دائی نے لگایا، منہ ہٹا لیا، دائیاں بھی دوسری تیسری لگایا، تو علی نے منہ ہٹایا۔ علی کے ہونٹ بند ہیں، ہونٹ نہیں کھلتے، بچہ دودھ نہیں پیتا، وجہ کیا ہے؟ میرے آقا تشریف لائے، گودی میں لیا، اپنا لعاب پاک لے کر علی کے منہ میں ابھی ڈالنے کا ارادہ کر رہے تھے، علی نے زبان کھول لی، منہ کھول لیا۔ شرح خصائص علی کے حوالے سے بات کرو، نبی کا خون ہے، اور یاد رکھنا کوئی کعبے کا حاجی میں کہہ رہا، کعبے کا ایک حج نہ کیا ہو، تم پتہ ابو جہل کتنے حج کیتے سر؟ کتنے؟ سٹ۔ ابو جہل کتنے حج کیتے؟ ساٹھ حج کیے، اس نے ابو جہل سے بھی زیادہ حج کیے، 100 حج کیے۔ بیت اللہ میں رہتا ہو، بیت اللہ میں مرے، بیت اللہ میں دفن ہو جائے، حضرت علی سے بغض رکھتا ہے، منافق ہے۔ حضرت علی سے بغض رکھتا ہے تو کیا ہے بھائی؟ منافق ہے۔ میں نے کئی جگہ تقریر میں کہا کہ میں شان صدیق اکبر پر گفتگو کرتا ہوں تو مجمع اچھلتا ہے، لوگوں کے چہروں کی بشاشت بدل جاتی ہے، رونق بدل جاتی ہے،
خوش ہو جاتے ہیں، نعرے اونچے لگاتے ہیں، سبحان اللہ اونچی کہتے ہیں، کہ ان کی عظمت پر بھائی آپ کو سبق دے رہا ہوں، حضرت صدیق اکبر کی شان پر جو ہی پلٹا کھاتا ہوں، حضرت علی مرتضیٰ پر سبحان اللہ بھی دھیمی پڑ جاتی، نعرے بھی آہستہ ہو جاتے ہیں، چہروں پر وہ رونق بھی باقی نہیں رہتی، تو یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ مسئلہ کیا ہے؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ، ترمذی شریف اہل سنت والجماعت کی حدیث کی وہ کتاب ہے کہ جب تک کوئی عالم اس کا امتحان نہ دے دورہ حدیث کی سند اس کو نہیں ملتی، اور مدارس میں ترمذی اس استاد کو پڑھانے کے لیے دی جاتی ہے جو حدیث میں اچھی مہارت رکھتا ہو، عام آدمی کو ترمذی پڑھانے کے لیے نہیں دی جاتی۔ تو ترمذی شریف کی جلد نمبر 2، اگر حوالے میں کسی کو شک ہو تو میں دکھا سکتا ہوں، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 227، جناب علی مرتضیٰ کے مناقب وہاں موجود ہیں، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی، یہ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے دور میں منافق کو بڑے آرام سے پہچان لیتے تھے، ہم اپنے دور میں منافق کو بڑے آرام سے پہچان لیتے تھے۔ آپ کے پاس تو تابعین نے پوچھا آپ کے پاس نسخہ کیا ہے، وہ لیبارٹری کون سی ہے جس کے اندر تو بندے کو چیک کرتے تھے کہ یہ منافق ہے یا مومن؟ فرماتے ہم جناب علی مرتضیٰ کا تذکرہ کرتے اس کے چہرے سے ہی پتہ چل جاتا یہ مومن ہے یا منافق ہے۔ تو مومن اور منافق کے درمیان تقسیم اور جو پلر کھڑا کیا ہے نا اللہ کے نبی نے، وہ جناب علی مرتضیٰ کے ساتھ، آگے آگے واچو، آج واچو، میں بیمار بھی ہوں آپ کو پتہ ہونا چاہیے، آگے ہو جاؤ تھوڑے ہلے ہو یار، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، درود پاک پڑھو، اچھا ایک وعدہ تو کرو میرے نال کہ رمضان شریف تو بعد بھی اسی طرح آو گے، دنیا میں سب سے بڑی چیز اور قیمتی چیز ایمان ہے، ایمان سے قیمتی چیز اور، یوم یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی ہے و صاحبته و اخیه و فضیلته التی توی و من فی الارض جمیعا ثم ینجیه کلا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں ایک بندہ اپنی بیوی بھی دے دے، خاندان بھی دے دے، بچے بھی دے دے، دوسری آیت کے اندر آ رہا ہے زمین سے لے کر آسمان تک یہ خلا سارا پر سونے کا اللہ کو دے دے لیکن ایمان نہ ہو، اللہ فرماتے ہیں میں نہیں چھوڑوں گا، جہنم میں جا، اتنا زیادہ سونا ہوگا کس کے پاس؟ اللہ نے ایک فرضی مثال دی ہے، اتنا زیادہ کوئی سونا دے دے قیامت والے دن کافر، اللہ پاک فرما کے نہیں چھوڑوں گا، جا جہنم میں۔ دوسری طرف ایک مومن کھڑا ہوگا، اس کے دل میں رائی کے دانے جتنا ایمان ہوگا، اللہ پاک فرمائیں گے اپنا انہوں لے آؤ، ادھر زمین و آسمان کا خلا سونے سے بھرا ہوا ہے، اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں، اور ایک رائی کے برابر ایمان ہے وہ بخشا جائے گا۔ توجہ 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 توجہ، ہر دل کے اندر ایمان نہیں جاتا،
ہر دل کے اندر ایمان. میں حدیثیں سنا ہوں تو بہت لمبا کام ہو جائے گا. بہت سارے اچھی تلاوت کرنے والے, حضور فرماتے ہیں قرآن یہاں سے اوپر رہے گا, نیچے نہیں جائے. بہت اچھی تلاوت کرنے والے, بہت اچھا قرآن پڑھنے والے, اور قرآن اس انسلی سے نیچے نہیں جائے گا, اوپر ہی رہے گا. اوپر رہے گا, جب قرآن اوپر رہے گا تو ایمان نیچے کس طرح؟ ایمان کا ٹھکانہ سر ہے, کہاں ہے؟ دل. توجہ, ایمان کا ٹھکانہ دل ہے. اور ایمان کہاں جاتا ہے؟ ایمان پہلے آ کر تیرے دل میں جھانکتا ہے. توجہ, تیرے دل میں جھانکتا ہے کہ دل میں علی ہے یا نہیں. ایمان باہر کھڑا ہے, اندر نہیں جاتا. میں اللہ کے نبی کی حدیث کی تشریح کر رہا ہوں, پیارے نبی کی حدیث کی تشریح کر رہا ہوں. ایک عرصہ گزر گیا میرے پیدا ہونے سے پہلے کی باتیں میں کر رہا ہوں. شان اہل بیت کو ایک سٹیج پر چھپایا گیا, مستور کر دیا گیا, کتابوں کو دیکھا. امام احمدی میرے ہمبر فرماتے ہیں جتنے علی مرتضیٰ کے فضائل ہیں خدا کی قسم اتنے کسی صحابی کے بھی نہیں. فتح الباری کی چھٹی جلد, فتح الباری کی چھٹی جلد. میں کہہ رہا ہوں ایمان باہر ہے, ایمان تیرے دل کے اندر کبھی داخل نہیں ہوگا. ایمان باہر کھڑا ہو کر اندر جھانکتا ہے, اندر دیکھتا ہے کہ میں جانا چاہتا ہوں اندر علی ہوگا تو ایمان آئے گا. تو ایمان کے آنے کے لیے اپنے بیٹھے ہو, بگانے بیٹھے ہو, جس مسلک کے ساتھ تعلق رکھتے ہو, مجھے کوئی غرض نہیں ہے اس سے, مجھے کوئی غرض نہیں ہے اس حدیث اس بات سے. میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہوگی ایمان, اور علی کا بغض ہوگا تو وہاں نہ ایمان نہیں, وہاں نفاق ہوگا. وہ بندہ منافق ہوگا. لا یحبو کا الا لا یحبو کا الا مومن. حدیث پاک حضور علیہ السلام نے فرمایا لا یحبو کا الا مومن, میرے علی تیرے ساتھ وہی محبت کرے گا جو مومن ہوگا, صاحب ایمان ہوگا. ولا یبغضو کا, اور تیرے ساتھ بغض وہی رکھے گا الا منافق, جو کون ہوگا؟ منافق ہوگا. تو علی کے ساتھ بغض رکھنے والا کون بھائی؟ منافق. یہ برا, یہ تو پکی بات ہے. علی کے ساتھ بغض رکھنے والا منافق ہے, اور وہ منافقت کہیں نہ کہیں ٹپکتی ہے, کہیں نہ کہیں اچھلتی ہے, کبھی زبان سے, کبھی قلم سے, کبھی کسی طریقے سے, کبھی کسی طریقے سے. علی سے بغض رکھنے والا کون ہے؟ منافق. اور منافق کے بارے میں قرآن کا فیصلہ کیا؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. علی سے بغض رکھنے والا منافق, اور منافق کے بارے میں قرآن کا فیصلہ کیا ہے؟ فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. جہنم کا جو سب سے نیچے والا طبقہ ہے منافق اس کے اندر ہوگا. کچھ لوگ اوپر ہوں گے, ان کی چیخیں بہ رہیں گی, ان کی آوازیں بہ رہیں گی. منافق کو خدا علی کے دشمن کو وہاں رکھے گا جہاں سے اس کی کوئی چیخ بھی نہیں سن سکتا. دکھ لگا مجھے, یہاں آپ کے لاہور میں ایک شخص نے تقریر کی, خیر میں نے اس کو خط لکھوایا. تقریر کے اندر کہتا ہے اگر بکس دیکھ کے اس طرح نکلتا ہے, علی نے ایک انچ بھی زمین فتح نہیں کی تھی. علی نے ایک انچ بھی زمین فتح نہیں کی تھی. میں نے خط لکھوایا پہلے, مولوی صاحب اپنا انچ تو لکھا ہے کہ ڈائٹ یہ خیبر تیرے پیو فتح کی تھا, اور تنہیں تمری کیا نام اپنی تہاوی شریف حنفیوں کی حدیث کی کتاب ہے, پتنی سو کر دورہ حدیث کرتے ہیں, یہ سیرے سے پڑھتے نہیں ہیں. فتوح البلدان اور برادری کو نہیں دیکھ سکتے, تو کم از کم اردو زبان کے اندر المرتضیٰ سید ابو الحسن ندوی نے لکھی ہے, انہوں نے اس بات سے پردہ اٹھایا ہے
کہ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ علی نے علاقے فتح نہیں کیے، حضرت نے امبار لگا دیے کہ کون کون سا علاقہ میرے پیر علی نے فتح کیا تھا. لوگ اعتراض کیوں؟ اللہ اللہ. عمر ابن عبد الغد کے ساتھ جب مقابلے کی بات آئی نا، تو بعض صحابہ سے میں کنجوسی نہیں کروں گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں بھائی وہ للکار رہا ہے، ابن عبد للکار رہا ہے، اس کا مقابلہ کون کرے گا؟ حضرت علی اٹھے، حضور نے فرمایا بیٹھ. ایک صحابی سے پوچھا آپ جائیں گے؟ یا رسول اللہ یہ میرا بچپن کا لنگوٹیا یار ہے، ایک ہزار بندے پر بھی غالب آ جاتا ہے. کتنے بندے پر غالب آ جاتا ہے؟ یہ جو پہلوان آیا ہے اور تلوار لہرا رہا ہے، یہ ہزار بندے پر بھی غالب آ جاتا ہے. تو حضور نے فرمایا کون جائے گا؟ حضرت علی اٹھے، حضور نے بٹھا دیا، پھر تیار کیا. حضرت علی تیسری مرتبہ اٹھے، یا رسول اللہ مجھے جانے دو. اللہ کے نبی نے اپنی تلوار دی تھی، لے پڑ علی تلوار. پوری فوج میں اکیلا علی ہے، اکیلا علی ہے. گئے جب اس کے سامنے تو اس نے آگے سے کیا کہا؟ اس نے کہا بھتیجے تیرا میں خون بہاؤں، سنا ہے تم نے کوئی جنت بنا رکھی ہے، جو تمہارا شہید ہو جائے وہ جنت میں جا. یہ مذاق کر رہا تھا نا. سنا ہے تم کوئی جنت بنا رکھی ہے، جو تمہارا مارا جائے وہ جنت میں جاتا ہے. حضرت نے فرمایا ہاں. اسی طرح تو اس نے کہا تو بچہ ہے، میں نہیں چاہتا کہ میں تیرا خون بہاؤں. اس کو یقین تھا کہ اس کو میں مار دوں گا، میں نہیں چاہتا کہ میں تیرا خون بہاؤں. حضرت علی نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ تجھے جہنم پہنچاؤں. فرمایا میں چاہتا ہوں. کتابیں گواہ ہیں، اٹھا کر دیکھیں. اس شخص نے وار کیا، میرے پیر نے روکا. حضرت علی مرتضیٰ نے وار کیا، کھوپڑی کو چیر کر، اس کے بدن کو چیر کر، گھوڑے کی کاٹھی کو چیر کر، گھوڑے کو چیر کر علی کی تلوار زمین پر جا لگی. دی کس نے تھی؟ دی کس نے تھی؟ آئے ہے پیچھو طاقت تو دیکھو اور پیچھو پاور تو دیکھو، گلنے والا کون ہے؟ زمین پر لگی تو ایک دم دم زمین سے غبار اٹھی. جب زمین سے غبار اٹھی تو غبار کے اندر دونوں شاہ سوار غیب ہو گئے. صحابہ گھبرا گئے کہ علی مارے گئے. جب گھبرا گئے کہ علی مارے گئے، غبار کے اندر کچھ نظر نہیں آتا، تو اسی غبار کے اندر حضرت علی مرتضیٰ نے فرمایا اللہ اکبر. جب علی کی آواز آئی تو صحابہ سمجھ گئے علی نے دشمن کو فنار سکر کر دیا ہے. غبار چھٹ گئی، میرا علی کھڑا ہے شیر ببر وہاں تلوار لے کر کھڑا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا واپس آ جا. آگے امام رازی نے ایک حدیث نقل کی ہے، اگر کسی عالم کا ذوق ہو کتابیں دیکھنے کا تو میرا حوالہ چیک کرے، میرا حوالہ چیک کرے. امام رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لیلۃ القدر کی تفسیر کے اندر یہ بات لکھی ہے، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو واپس بلایا، حضرت علی آ گئے تو فرمایا لضربۃ علی، لضربۃ علی، لضربۃ علی. امام رازی لکھ رہا ہے، معمولی بندہ نہیں ہے. حضور نے فرمایا لضربۃ علی افضل من عمل امتی الى یوم القیامت. قیامت تک میری امت نفل بھی پڑے گی، حج بھی کرے گی، تہجد بھی ادا کرے گی، عمرے بھی کرے گی، زکاتیں بھی دے گی، نوافل بھی پڑے گی. میری امت قیامت تک جتنیاں نیکیاں کرے گی ان تمام نیکیوں سے بڑی نیکی علی کی ایک ہی چوٹ ہے. لضربۃ علی. میں نے عرض کیا کسی عالم کو اگر مطالعہ کا ذوق ہو تو کتاب دیکھے. لضربۃ علی
افضل من عمل امتی الى یوم القیامت. علی کی ایک ہی چوٹ قیامت تک کے آنے والے امتیوں کے عمل سے افضل ہے. علی گئے ہوئے ہیں کہیں سفر پر, نبوت نے ہاتھ اٹھائے, مشکات جلد نمبر 2, حدیث کی متعدد کتابیں, حضور نے ہاتھ اٹھائے ہوئے, اللہم لا تمتنی, اللہم لا تمتنی حتی توریانی علی, یا اللہ ادو تک مینوں موت نہ دیوی جدو تک میں علی نو نہ ویکھ لواں. کدی کدی پنجابی دا جملہ بول جانا نا میں, اللہم لا تمتنی حتی توریانی علی, یا اللہ اس وقت تک مجھے موت نہ آئے جب تک علی نہ آئے, جب تک علی نہ آئے, پہلے علی آئے میری آنکھیں اس کو دیکھ کر ٹھنڈی ہوں, اس کے بعد بے شک پھر مجھے موت دے دینا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, علی انت منی بمنزلت ہارون میں موسیٰ الا انہ لا نبی بعدی, یاد رکھنا میرے بعد نبی کوئی نہیں, لیکن تو میرے لیے وہی مقام رکھتا ہے جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون کا مقام تھا, جس طرح موسیٰ کے لیے ہارون کا مقام تھا وہی مقام تیرا اور میرا ہے. اللہ اللہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر پیار جناب علی کے ساتھ, نہیں گھڑی نہیں ویکھنی میرا لوگ, اس قدر پیار اس قدر محبت حضرت علی کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ باپ بیٹی کا مکالمہ ہو گیا, حدیث کی کتابوں میں موجود ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے سوال کر لیا, ابا جی میں کبھی کبھی دیکھتی ہوں جب محفل صحابہ کی لگی ہوئی ہوتی, میں دیکھتی ہوں صحابہ ہوتے, ابا جی آپ بھی ہوتے, نبی کریم علیہ السلام بھی ہوتے, تو ابا جی ایک بات آپ کی میں نے دیکھی جو کسی اور کی نہیں دیکھی. فرماؤ بیٹا بتاؤ. آپ پوری مجلس میں علی کا چہرہ دیکھتے رہتے ہیں, صدیقہ کائنات کا سوال ہے اپنے ابا جی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ, آپ مجلس میں علی مرتضیٰ کا چہرہ دیکھتے رہتے ہیں, اور یہ دیکھا ہے ایک آدھ مرتبہ نہیں بار بار دیکھتے. سوال کرنے والے تیرے اوپر سے قربان جاؤں, ڈاڈا سونا سوال کیتا ہے, لگتا ہے کوئی گل سمجھ آئی ہے تاں سوال کیتا ہے. میری بات سمجھ آ رہی بھائی؟ آگے سے حضرت صدیق اکبر کا جواب سننا رضی اللہ عنہ. بیٹا میں نے آقا سے سنا تھا علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. میں نے اپنے نبی سے سنا تھا کہ علی کا چہرہ دیکھنا, یہ نبی پاک سے کس نے سنا تھا؟ تھوڑی مسئلہ صاف کر دیں, نبی پاک علیہ السلام سے کس نے سنا؟ علی کا چہرہ دیکھنا تو یہ فضیلت کی بات تھی نا, فضیلت کی. تو صدیق کے دل میں بغض ہوتا تو یہ بات چھپا جاتی. یار سیانے میانے بندے بیٹھے, مینو دسو اگر صدیق اکبر کے دل میں بغض ہوتا تو یہ بات چھپا جاتے, آگے کسی کو بتاتے ہی نہ. اچھا بیٹی نے پوچھا بتا دیا, اور یہ اب ہم تک جو بات پہنچ گئی اور ہم آگے پھیلا رہے ہیں, ہمیں کیسے نے بتایا؟ عائشہ رضی اللہ عنہا کہ دل میں میرے پیر علی کا بغض ہوتا تو وہ کم از کم اس بات کو دبا جاتے.
وہ اس کو چھپا جاتی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان صدیق اکبر نے سنا. صدیق اکبر سے اگلا راوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور اس کے بعد بات ہم تک پہنچی. توجہ کرنا, مشکات شریف جلد نمبر 2, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور مسلم شریف جلد نمبر 2, حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج سے واپسی پر تشریف لا رہے ہیں. تشریف لا رہے ہیں, کچھ لوگ چلے گئے, کچھ باقی تھے. مقام خم غدیر, ایک خارجی مجھے کہنے لگا مقام خم غدیر دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. میں نے نبوی اٹھا لی, نبوی اٹھا کر میں نے کہا یہ دیکھ, مکے سے اتنے میل دور یہ ایک جگہ تھی, اس کا نام مقام خم غدیر تھا. اس مقام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حج سے واپسی کے موقع پر اعلان کیا. حضور علیہ السلام نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور کیا فرمایا, من کنت مولاہ فعلی مولا. اب یہ حدیث پڑھتے ہوئے خطیب گھبراتا ہے, یہ ساری حدیث نہیں, یہ شیعہ دی. او بھائی نبی پاک کا فرمان ہے, نبی پاک جو نبی کو مانتا ہے وہ یہ حدیث پڑھی. حضور علیہ السلام نے حضرت علی مرتضیٰ کا ہاتھ کھڑا کیا, فرمایا من کنت مولاہ, جس کا میں مولا اس کا علی. مسلم شریف میں حدیث, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اگر کسی نے مولا کا معنی غلط کر لیا ہو تو ہم لفظ کو تو نہیں چھوڑیں گے, ان کے معنی کا انکار کریں کہ تم نے معنی غلط کیا ہے. من کنت مولاہ فعلی مولا. توجہ, جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ اعلان کیا من کنت مولاہ فعلی مولا, تو سب سے پہلی مبارک حضرت فاروق اعظم نے دی. مشکات جلد نمبر 2, کیا وہ لفظ مجھے یاد ہے, حنیجن لقا, حنیجن لقا جبن ابی طالب, ابو طالب دیا پترا مبارک ہوئی. حضور علیہ السلام نے تجھے کائنات کا مولا بنا دیا ہے. اللہ اللہ اللہ. فیصل آباد میں تقریری مقابلہ تھا تو اس کے اندر میرے بیٹے کا نام بھی تھا, اس نے حضرت علی کے نام کے ساتھ کہہ دیا مولا علی شیر خدا. قیامت آ گئی تھی, مولا علی کا حق قیامت آ گئی, بلا لیا گیا کمرے میں, آپ نے مولا علی کیوں کہا؟ وہ بچے نے مجھے فون کیا, میں کہ جرا فن خان بیٹھا میرے نال گل کرا, میرے نال گل نہیں. میں نے کہا جرا اسے بڑا نواب بیٹھا نا جرا دا مولا علی آخنا جائز نہیں, وہ دی میرے نال گل کر, میرے ساتھ بات نہیں. لیکن انکار کر رہے تھے کہ مولا علی کو, مولا علی کو میرے نام کے ساتھ مولا نہ لگاتے ہو کہ نہیں بھائی؟ لگاتے ہو. ہر عالم کے نام سے پھر کیا لگتا ہے؟ سارے مولانا تھے, حضرت علی نو مولانا, یہ حضور فرمایا مولا نو مولا نہیں آ سکتے, دماغ خراب ہے. اللہ اللہ اللہ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے پیار اور محبت کے واقعات علی کے ساتھ مناقب, میں نے عرض کیا امام احمد بن حنبل نے فرمایا اتنے ہیں کسی اور صحابی کے نہیں. تو پھر آیا میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر, آگے آتا ہوں حضرت فاروق اعظم پر. شرح خصائص علی, اس سے پہلے السوائق المحرکہ, ابن حجر مکی سنی شافی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ السوائق المحرکہ لکھی کمال کر, اس کے اندر ایک بات لکھتے ہیں, فرماتے ہیں حضرت فاروق اعظم کی بات کر رہا ہوں میں, لا یتم شرف الا بولایات علی. حضرت فاروق اعظم کا قول ہے لا یتم شرف الا بولایات علی, جب تک ولایات علی کو تسلیم نہ کیا جائے کوئی دنیا کا مقام حاصل ہی نہیں ہو سکتا. حضرت فاروق اعظم کا قول میں حوالہ دے چکا ہوں. دوسرا شرح خصائص کے اندر لکھا ہوا ہے, فرمایا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
فرمایا عجزت النساء عجزت النساء این یاتینا این یلدنا بے مثل علی ابن ابی طالب، علی ابن ابی طالب جیسا بندہ، کوئی عورت اب جنے وہ عورتیں دنیا سے ختم ہو گئی، اب وہ عورت ہی باقی کوئی نہیں رہی۔ یہ حضرت فاروق اعظم کا قول۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا زاد بھائی، حضرت علی کے بھی چچا زاد بھائی، وہ فرماتے ہیں عجزن النساء عجزن النساء ان یلدنا بے مثل علی ابن ابی طالب، علی ابن ابی طالب جیسا بچہ جننے سے عورتیں بانج ہو گئی ہیں، عورتیں بانج ہو گئی ہیں، اب کوئی ایسا نہیں ملے گا، علی جیسا کوئی نہیں ملے گا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں حضرت علی مرتضیٰ کو جنگوں سے اگر فرصت مل جاتی، جنگوں سے اگر فرصت مل جاتی تو علی کے پاس اتنا علم تھا کہ لوگوں کے سینے علم سے پھاڑ دیتے۔ اس موضوع پر بات مستقل کبھی کروں گا کہ حضرت علی کے پاس کتنا علم تھا۔ الحمدللہ بہت کچھ مجھے مواد ملا ہے اس بات سے، حضرت علی اتنا بڑا آدمی ہے، ان کی نماز دیکھیں، ان کی شجاعت دیکھیں، ان کی سخاوت دیکھیں، ان کے علم کو دیکھیں، ان کے رتبے کو دیکھیں، دو بیٹے جنت کے شہزادے جنت کے سردار ہیں، اور بیوی جنت کی عورتوں کی سردار ہے۔ نکاح کے لیے اللہ پاک نے پیغام بھیجا ہے، خارجیوں کا مشورہ ہو گیا، خارجیوں کا مشورہ ہو گیا ایک ہی وقت کے، ایک خارجی نے کہا میں امیر معاویہ کو قتل کروں، اس کا نام برق تھا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ یہ شام میں تھے، دمشق میں دارالخلافہ تھا، اور حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ یہ مصر میں تھے۔ ان کو جو قتل کرنے کے لیے تیار ہوا اس کا نام عمر تھا، عمر، اور ایک ہی تاریخ طے کی، ایک ہی وقت طے کیا۔ اور تیسرا شخص جس کا نام عبد الرحمن ابن ملجم تھا، اس نے کہا بدبخت نے میں علی کو قتل کروں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو دو پیشین گوئیاں دی تھیں، فرمایا علی تیرے بارے میں دو فرقے گمراہ ہوں گے، انت مثل مسیح، فرمایا تو عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہے، یا رسول اللہ وہ کیسے؟ فرمایا حضرت عیسیٰ کے بارے میں دو جماعتیں گمراہ ہو گئی تھیں، ایک عیسیٰ کی محبت میں اور ایک عیسیٰ کے مخالفت میں۔ جو عیسیٰ کی محبت میں برباد ہوئے وہ کون تھے؟ جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا بنا لیا، اور جو بغض میں ہوئے انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ ان کی والدہ پر زنا کا الزام لگا دیا تھا، تو ایک بغض میں برباد ہوئے اور ایک محبت میں برباد ہوئے۔ فرمایا علی تم مثل مسیح ہے، یا رسول اللہ کیسے؟ فرمایا تیرے بارے میں دو فرقے گمراہ ہوں گے، ایک محبت میں گمراہ ہو جائے گا، ایک محبت میں گمراہ ہو جائے گا، اتنے آگا نکل جائے گا، اتنا آگے نکل جائے گا، اتنا آگے نکل جائے گا کہ وہ صحابہ کو بھی، صحابہ کی بھی تکفیر کرے گا۔ تو ایک محبت میں گمراہ ہو رہا ہے اور دوسرا بغض میں گمراہ ہو رہا ہے، خارجی ناسبی حضرت علی کے بغض کے اندر گمراہ ہو رہے ہیں۔ ایک تو یہ پیشین گوئی دی، اور دوسری پیشین گوئی یہ دی کہ علی جب تو شہید ہوگا، جب تو شہید ہوگا تو تیری داڑھی خون سے رنگین ہو جائے۔ مسند حمیدی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 36 پر روایت آ رہی، حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عراق کو جا رہے، جب عراق کو جا رہے آگے حضرت عبداللہ ابن سلام کی ملاقات ہو جاتی ہے۔ عبداللہ ابن سلام جلیل القدر صحابی ہے، یہودیت سے طیب ہو کر مسلمان ہوئے تھے، آئے کہاں کا ارادہ رکھتے ہو؟ فرمایا عراق کا، عراق کا۔
تو حضرت عبداللہ ابن سلام نے فرمایا تلواریں تیرا استقبال کریں گی. حضرت علی نے فرمایا یہ بات میں پہلے اپنے نبی سے سن چکا ہوں. دیوار کے سائے کے نیچے بیٹھے ہیں اور دیوار گرنے والی ہے, دیوار گرنے والی ہے. ایک آدمی نے کہا علی اٹھاؤ, کوئی پتہ نہیں دیوار کس وقت گر جائے, بنیادیں بالکل کھوکھلی ہو گئی ہیں, یہ گرنے والی ہے. حضرت علی نے فرمایا نہ یہ دیوار میرے اوپر گر سکتی ہے نہ یہ مجھے مار سکتی ہے. کیوں؟ فرمایا میرے آقا نے فرمایا تھا تجھے تلوار سے قتل کیا جائے گا, تو یہ دیوار مجھے کس طرح مار سکتی ہے؟ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فراست کے ساتھ سب سے پہلے دار الخلافہ مدینہ سے اٹھا کر کوفے میں رکھ دیا تھا. آپ کے علم میں ہونا چاہیے دار الخلافہ حضرت صدیق اکبر کے دور میں مدینہ میں, فاروق اعظم کے دور میں مدینہ میں, حضرت عثمان غنی کے دور میں مدینہ میں. حضرت علی مرتضیٰ نے اٹھایا دار الخلافہ اور کوفے میں رکھ دیا. اب خارجی اس پر بھی اعتراض کرتے کہ یہ کیوں کیا, تو میں عرض کرتا ہوں حضرت علی مرتضیٰ بڑے فراست والے آدمی تھے, وہ سمجھ گئے تھے کہ اب جنگیں ہوں گی مسلمانوں کے درمیان, اب لڑائیاں ہوں گی, اور لڑائی اور جنگ کا مرکز مدینہ نہیں ہونا چاہیے کوئی اور شہر ہونا چاہیے, مدینہ نہیں ہونا چاہیے کوئی اور شہر ہونا چاہیے. میں نے عرض کیا تین بندے تیار ہو گئے. اس دن حضرت عمر ابن عاص صبح نماز پڑھانے کے لیے ہی نہیں آئے, معاملہ ختم. حضرت امیر معاویہ کو قتل کرنے کے لیے جو بندہ گیا اس نے کچھ کیا لیکن قتل نہ کر سکا, میں اس بات کو بھی چھوڑتا ہوں. جو حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کرنے کے لیے آیا, عبد الرحمٰن نام کتنا پیارا ہے, کام کتنا گندا کر رہا ہے, اللہ اللہ. آیا وار کیا سر پر, حضرت علی نماز کے لیے نکلے نا صبح, ہر مومن نو صبح نماز کے لیے تو نکلتا ہے, تو چھپا بیٹھا تھا, اس نے وار کیا, حضرت علی گر گئے. مغیرہ بن نوفل رضی اللہ تعالیٰ نے دوڑ کر اس شخص کو پکڑ لیا, پکڑا گیا. حضرت علی مرتضیٰ نے اپنے بھانجے کو حکم دیا کہ میری جگہ جا کر نماز پڑھا. نماز ہو گئی, وہ بندہ پکڑا گیا, حضرت علی نے اپنے سامنے بٹھا لیا اور اس سے پوچھا یہ بتا کہ یہ تلوار کہاں سے آئی ہے, جس سے تو نے مجھے مارا ہے یہ تلوار. وہ کہنے لگا ایک مہینے تک, ایک مہینہ ہو گیا ہے اس تلوار کو میں نے زہر کے اندر بھگو کے رکھا ہوا تھا تاکہ اس کے اوپر زہر اچھی طرح لگ جائے اور جب زخم کرے تو پھر زخموں کے اندر زہر چلی جائے تاکہ اگلے بندے کا خاتمہ جلدی ہو سکے. خیر ہو گیا معاملہ, اب بلا لیا گیا کس کو, امام حسن کو, اب بلا لیا گیا امام حسین کو, اب بلا لیا گیا عبداللہ ابن جعفر کو, اور حضرت علی مرتضیٰ وصیت فرما رہے ہیں. اور ایک بات آپ کو بتاؤں کہ پہلے حضرت علی کو پتہ چل چکا تھا کہ یہ بندہ میرے پیچھے لگا ہوا ہے, یہ بندہ مجھے مارے گا, میرے اوپر کسی وقت وار کر سکتا ہے. جب صحابہ نے یہ بات کی کہ یہ بندہ آپ کے پیچھے لگا ہوا ہے تو حضرت علی نے فرمایا جرم کا ارتکاب کرنے سے پہلے جرم کی سزا دینا میرے نبی کی شریعت میں ہے ہی نہیں. تو جب تک اس نے کچھ کیا ہی نہیں ہے, حضرت علی نے ان کو بلا لیا, امام حسن کو, امام حسین کو, عبداللہ ابن جعفر کو, ان کو بلا کے پہلی وصیت کی, فرمایا اس کو قید خانے میں سہولت کے ساتھ رکھنا ہے جس نے وار کیا, یہ نبی کا خاندان ہے, اس کو سہولت کے ساتھ رکھنا ہے قید خانے کے اندر, جیل کے اندر اس کو کوئی پریشانی نہ آئے. اگر میں دنیا سے چلا گیا تم نے اس سے انتقام لینا ہے, اس نے مجھے ایک وار کیا ہے تم نے بھی ایک وار کرنا ہے, اس نے ایک وار کیا ہے تم نے بھی ایک وار کرنا ہے. اچھا اگلی بات کر دوں, اگر میں زندہ رہا تو جو میں مناسب سمجھوں گا اس کو سزا دوں گا, اس واسطے تم اس کو سزا نہ دینا. اگر میں دنیا سے چلا گیا
تو پھر ایک ہی وار کے ساتھ تم نے، لیکن جب حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا دنیا سے چلے گئے تو ابن ملجم کو باندھ دیا گیا سیدھا، اور پھر گنڈاسے کے ساتھ اس کے جسم کے تکے بنا دیے گئے، اور ایک ٹوکری کے اندر رکھ کر دنیا کو جذبات تھے، امام حسن حسین کہتے رہ گئے، لیکن کسی نے نہ مانی، اس کی وہ گوشت کو آگ لگا دی اور فرمایا محمد بن حنفیہ تمہارا بھائی ہے، یہ بی بی فاطمہ کے بطن سے نہیں تھا، بی بی فاطمہ کے بطن سے نہیں تھا، محمد بن حنفیہ کے ساتھ تم نے اچھا سلوک کرنا ہے، اور جب تم نے ابن ملجم کو مارنا ہے، توجہ، ابن ملجم کا مسلح نہیں کرنا، ابن ملجم کا مسلح کیا ہوتا ہے، اس کا ناک کاٹ دیا جائے، اس کے ہونٹ کاٹ دیے جائیں، اس کے دانت توڑ دیے جائیں، اس کے کان کاٹ دیے جائیں، اس کا حلیہ بگاڑ دیا جائے، اس کی شکل کو بدل دیا جائے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت علی فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلح کسی کتے کا بھی نہ کیا جائے، مسلح کسی کتے کا بھی نہ کیا جائے۔ حضرت علی مرتضیٰ لیٹے، اور لیٹ کر آخری لفظ جو حضرت علی کی زبان پر ہیں، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، یہ آیت پڑھ بھی رہے تھے اور روح قفس سے اسری سے پرواز بھی کر رہی تھی، اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ، امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ، اب یہ غسل دینے والے بھی یہی تھے، امام حسن، امام حسین، عبداللہ ابن جعفر، اور جنازہ پڑھانے والے امام حسن، جب حضرت علی مرتضیٰ کی یہ حالت تھی، توجہ، امام حسن کی جب یہ حضرت علی کی یہ حالت تھی تو لوگوں نے کہا اپنے بیٹے کو خلیفہ بنا دو، بیٹا بھی جنت کا سردار ہے نا، اس کو خلیفہ بنا دو۔ حضرت علی مرتضیٰ نے فرمایا، البدایہ گواہ ہے، امام ابن کثیر نے لکھا، فرمایا حضرت علی نے فرمایا اترککم کما ترککم رسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لوگو میں اپنے بیٹے کو ولی عہد نہیں بناؤں گا، حکمران نہیں بناؤں گا، اپنے بعد خلیفہ نہیں بناؤں گا، جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بھی خلیفہ نہیں بنایا تھا، بعد میں امت نے انتخاب کیا تھا، اسی طرح میں بھی تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، میرا بیٹا اگر اہل ہوا تو اس کو خلیفہ بنا دینا، یا کوئی بنا دے یا نہ بنائے، کوئی اور اہل ہوا تو اس کو بنا دیں گے، میں اپنے بیٹے کو خلیفہ نہیں بناتا۔ حضرت علی دنیا سے چلے گئے، امام حسن نے جنازہ پڑھایا، حضرت علی کا جنازہ کس نے پڑھایا بھائی؟ امام حسن نے، اور اللہ کی قدرت ہے چار تکبیروں سے پڑھایا، امام حسن نے چار تکبیروں سے جنازہ پڑھایا۔ اب پھر مسئلہ گڑبڑ ہو گیا کہ حضرت علی کی قبر کہاں ہے، خارجیوں نے ابتدا سے ظلم اتنا کیا ہے، امام حسین کے سر کی تعیین نہیں ہو سکی کہ امام حسین کا سر کہاں ہے، مصر کے اندر بھی امام حسین کا دربار موجود ہے، کربلا کے اندر بھی موجود ہے، اور جنت البقیع کے اندر بھی بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے قبر مبارک کے قریب ان کا سر کب یہ کہ تاریخ کے اندر کے دفن ہے، اور آٹھ روایتیں لکھی ہیں امام حسین کے سر کے لیے کہ امام حسین کا، تاکہ پتہ ہی نہ چلے کہ ہے کہاں، کیا مصیبت ڈالی آل بیت کے لیے کہ آل بیت کی قبر کا ہی پتہ ہے، اور اب حضرت علی کے متعلق عجیب سی بات کسی نے بنا لی کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ مجھے اونٹ کے اوپر لاد دینا اور پھر چلا دینا، اونٹ جہاں چاہے گا چلے جائے گا، یہ عقلی طور پر بھی غلط ہے، شرعی طور پر بھی غلط ہے۔ توجہ، اس وقت بعضوں نے لکھا ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ کوفے میں دفن، لیکن میں اپنے اقابر کی تحقیق میں کہہ رہا ہوں، اس وقت نجف اشرف میں، اس وقت نجف اشرف میں جو حضرت علی مرتضیٰ کا مزار ہے، وہی حضرت علی کا مزار ہے۔ میں نے کئی کتابیں دیکھی، کئیوں نے کہا نہیں جی وہ کوفے کے اندر دفن ہے، یہ مزار کسی اور کا تھا، کسی نے قبضہ کر لیا، نا نا نا، تفسیر حقانی والے نے بڑی تفسیر کے ساتھ لکھا،
بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے کہ یہ مقام جو مقام اس وقت حضرت علی مرتضیٰ کا مزار ہے یہی حضرت علی مرتضیٰ کا مزار ہے. اللہ پروردگار عالم آل بیت کے ساتھ ہمیشہ محبت ہماری قائم دائم فرمائے. اپنا اس مدرسے میں